अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं जमहूर फरीद रईस के साथ। आज प्रोग्राम में बात करेंगे जहां एक तरफ कोरोना से निपटने के इक़दामात और हुकूमती जो फैसले हैं उन पर तो बहुत बात हो रही है, होती रही है माजी में भी और अब भी, लेकिन इसके साथ साथ जहां सियासी मैदान के ऊपर या सियासत के अंदर भी कुछ हलचल हमें नजर आ रही है। कौमी असम्बली के इजलास में जिस तरीके से हमने देखा शाहिद खाकान अब्बासी, जिस तरह से हमने देखा एहसन इकबाल और दीगर जो अपोजिशन के अरकान थे, जिस तरीके से वो गरज बरस कर बोले और इसी के साथ साथ हुकूमती बेंचों की जानिब से भी अपने मौक़िफ़ का दिफा किया गया। नए वज़ीर इत्तलात शिबली फराज जो थे उन्होंने भी अपना इजहार ख्याल किया। लेकिन इसके साथ साथ एक और डेवलपमेंट भी हुई और वो ये कि जैसे ही शाहिद खाकान अब्बासी जो असम्बली में गरजे और बरसे, जो कि साबिक वज़ीर आज़म है, उसके फौरी बाद उनको नैब ने तलब कर लिया। नैब में उनकी तलबी हो गई है और जिन पर ऑलरेडी ही पहले ही रेफरेंस चल रहा है, LNG रेफरेंस का सामना वो कर रहे हैं। इस सारी सूरत हाल के अंदर अपोजिशन की तरफ से जहां पहले ही नैब को काफी ज्यादा तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, वहां इस चीज के ऊपर एक बार और मौक़िफ़ अपनाया गया कि चूंकि ज्यादा बोलना, गरजना, बरसना या हुकूमत के खिलाफ बात करना भी नैब की तलबी को दावत दे देता है। और इस बात में कितनी सच्चाई है, क्या वाकई है ऐसा कुछ है, या फिर अपोजिशन के अरकान अपने ऊपर बनने वाले केसेस के बायस नैब के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, इस सब पर आज बात करेंगे। इससे पहले कि अपने मेहमानों का मैं तारुफ कराऊं, हम बात करेंगे और यहाँ पे आपको दिखाएंगे कि साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने जब वो नैब में पेश हुए और बाद में मीडिया से जो उन्होंने बातचीत की, वो क्या बातचीत थी, क्या कुछ कहा, किन ख्यालात का इजहार किया, पहले इसको सुनते हैं और बाद में अपने मेहमानों के तारुफ की तरफ चलेंगे। किसी की जाती ख्वाहिशात पर या सियासत को दबाने के लिए या सियासतदानों को बदनाम करने के लिए नहीं होना। आप घर बैठे रहे, नैब नहीं बुलाएगा। आप दो तकरीरें करें, दो टीवी प्रोग्राम करें तो नैब का नोटिस आ जाएगा। तरीका यही होता है। अभी बुलाते हैं, कल कहेंगे नहीं नहीं हमें खुशी है, ये राजी नहीं है। मैं कहूँ फिर आप पूछ लें आप किस बात में राजी होते हैं। फिर चेयरमैन साहब एक मीटिंग करेंगे, वो कहेंगे इसको गिरफ्तार कर लो, फिर हम गिरफ्तार हो जाएंगे। उसके बाद फिर वो कोर्ट जुडिशल भेज देगा, आप जुडिशल चले जाएंगे, फिर हाई कोर्ट जाएंगे, बेल हो जाएगी, घर आ जाएंगे। ये तमाशा 20 साल से पाकिस्तान में लगा हुआ। आपने देखा जिस तरह से शाहिद खाकान अब्बासी जो बात कर रहे थे और जिन बातों का जिसका इजहार ख्याल उन्होंने किया, इसी पर बात करते हैं। और बात करने के लिए आज मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनसे इसी पर गुफ्तगू करेंगे। रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ फ़ारूक हबीब साहब, बहुत शुक्रिया आपका फ़ारूक साहब कि आप मेरे प्रोग्राम में तशरीफ लेकर आए। इसी के साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा नबील कबूल साहब मेरे साथ मौजूद होंगे, आपका बहुत शुक्रिया। और कुछ ही देर में मुझे रुकन कौमी असम्बली मुस्लिम लीग नून माइजा हमीद साहबा भी ज्वाइन कर लेंगी, उनसे भी बात करेंगे। फ़ारूक हबीब साहब, आपसे मैं आगाज़ करता हूँ, क्या वाकई ऐसा ही है कि दो बातें अगर हुकूमत के खिलाफ कह दी जाए, असेंबली में इजहार ख्याल कर दिया जाए, दो टीवी टॉक शोज अगर हुकूमत की जो अपोजिशन के जो अरकान है वो कर लें, तो क्या नैब हरकत में आ जाता है और बुला लेता है, जैसे कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने इजहार ख्याल किया? देखें, बात ये है, ये तो कि इनका अपना एक नैरेटिव है, ये अपनी मलाइन करने की कोशिश करते हैं चीज़ों को, जिससे जो है वो असल मामले के ऊपर से जो है वो तवज्जो हट सके। देखिए, नैब का काम है, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो है, और उसका काम है एहतसाब करना। और शाहिद खाकान अब्बासी के ऊपर आपके इल्म में है कि LNG केस के अलावा और दीगर केसेस भी हैं जिनके ऊपर उनको तलब किया गया। तो मैं समझता हूँ कि बाहर आकर उनको सियासी तकरीर करने की बजाय या इधर उधर इल्जामात लगाने की बजाय जो नैब सवालात पूछ रहा है उन सवालात के जवाबात देने चाहिए। और आपके इल्म में है कि ये वही शाहिद खाकान अब्बासी हैं जिनकी अपनी कंपनी एयर ब्लू जो है वो प्रॉफिट के अंदर है, लेकिन जो है वो जिस मुल्क के ये वजीर आजम रहे हैं, उस PIA का जो ये हाल करके गए हैं वो आपके सामने है। तो मैं ये समझता हूँ कि जहां पर इतने बड़े कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का ये हिस्सा रह चुके हों, जहां पर जो है वो LNG, इस मुल्क को आज भी महंगी LNG जो है वो खरीदनी पड़ रही है, इस मुल्क के कौमी खजाने को जो है वो इतना बड़ा नुकसान पहुंचा के गए हैं, जब इस किस्म की आगे बातें करते हैं तो यकीनन ये बातें जो है वो मुज़हिका खेज बातें हैं। फारूक साहब, लेकिन नैब की जो कार्रवाइयां हैं, नैब अगर तलब कर भी रहा है, नैब में अब से इससे पहले हम जो देख रहे हैं केसेस, क्योंकि नैब की अगर कोई कारकर्दगी या फिर उसके ऊपर एग्जीक्यूशन होती है तो यकीनन उन कार्रवाइयों के ऊपर ट्रस्ट भी होता है। लेकिन अब जितना मलाइन किया जा रहा है नैब को और जिस तरीके से जो केसेस बनने के बाद जमानतों पर रिहाई भी मिल रही है, तो आप नहीं समझते हैं कि उसके बाद तो नैब पर उंगलियां उठेंगी? देखें, दो फर्क चीजें हैं। मामला ये है कि एक तो है नैब अगर किसी केस को टेकअप करता है, उसकी तहकीकात करता है, उसका फिर रेफरेंस का मरहला आता है, फिर वो नैब कोर्ट के अंदर मामला चलता है,
اس کے علاوہ اگر کوئی جاتا ہے کوئی بیل کروا لیتا ہے ہائی کورٹ سے تو وہ بھی ایک عدالت میں اس کا رائٹ ہے اور عدالت کا بھی اختیار ہے، اس نے دیکھنا ہے کس کو بیل دینی ہے کس کو نہیں بیل دینی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو ہمیں مکس نہیں کرنا چاہیے. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ ان میں سے کوئی شخص بھی جو ہے وہ بری نہیں ہوا، نہ جو ہے اس کا کوئی ایکویٹل ہوا ہے اس معاملے سے. معاملہ یہ ہے کہ ہم نے تو یہ دیکھنا ہے کہ آن گراؤنڈ جو ہے وہ قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا یا نہیں پہنچایا گیا. آج آپ بتائیں کہ پوری دنیا کے اندر ایل این جی کی قیمت کیا ہے، لیکن جو انہوں نے ریٹ 15 سال کے لیے طے کیا ہے پاکستان کو آج اسی ریٹ کے اوپر خریدنا پڑے گا، اور وہ جو ٹرمینل چارجز ہیں وہ بھی دینے پڑیں گے. جو آئی پی پیز کے اندر کیس سامنے آیا وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ 600 ارب روپیہ صرف کیپیسٹی چارجز کے طور کے اوپر جو ہے وہ حکومت نے ادا کیا ہے. پھر مہنگی بجلی لی ہے، مہنگے یونٹس لگائے گئے ہیں. ایک معاملہ تھوڑی ہے، جس معاملے کو ہاتھ لگائیں اس معاملے کے اندر جو ہے وہ ایک نئی کہانی نکل آتی ہے. آپ کے علم میں ہے کہ اب تو جو ہے وہ شہباز شریف کی ایک لمبی فہرست نکل آئی ہے کہ ان کی پارٹی فنڈ کے نام کے اوپر جو ہے وہ اپنے فرنٹ مینوں کے اکاؤنٹس کے اندر جو ہے وہ 17 ارب روپیہ جمع کروایا گیا، اور وہ ملازمین کوئی چائے پلاتا تھا، کوئی دفتر کی صفائی کرتا تھا، اس قسم کے ملازمین کے نام کے اوپر جن کی تنخواہ 18 سے 60 ہزار کے درمیان ہے، ان کے اکاؤنٹس میں اربوں روپیہ جو ہے وہ جمع کروایا گیا. سزائیں پھر کب ہوں گی؟ چلے اگر یہ نام بھی نکل رہے ہیں، لسٹیں بھی آ رہی ہیں فاروق صاحب، سزا بھی ہوتی بھی تو نظر آئے. دیکھیں یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کے اندر جو ہے وہ ایک احتساب کو ہمیشہ ایک سائیڈ لائن رکھ کے چلا گیا، اور جمہوریت کے نام کے اوپر دونوں ہاتھوں سے اس ملک کو لوٹا جاتا رہا، اور کبھی مذاق جمہوریت کی صورت کے اندر، کبھی این آر او کی شکل کے اندر. اب میں سمجھتا ہوں کہ اگر قوانین اسی اسمبلی نے بنائے ہوئے ہیں، انہی اسمبلیوں کا یہ حصہ تھے جن اسمبلی کے اندر یہ اقتدار کے اندر تھے کہ نیب کا قانون کو میرا بنایا ہوا قانون نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی حکومت میں بھی یہ موجود تھا، پی ایم ایل این کی حکومت میں بھی موجود تھا. اسی چیئرمین کو انہوں نے ہی اپوائنٹ کیا. یہ وہی پاورز ہیں جو ان کے دور کے اندر بھی موجود تھی. لیکن آج اگر اس کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ان کو پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے. اگر انہوں نے کرپشن نہیں کی، اگر ان کے معاملات اتنے صاف ستھرے ہیں تو جائیں جا کر نیب کو مطمئن کریں، عدالتوں کو مطمئن کریں، وہاں پر ثبوت دیں. ثبوت مانگے تو پتہ چلتا ہے سلمان شہباز جو ہے وہ لندن کے اندر بیٹھے ہیں، اور جو آپ کے علی عمران ہیں وہ ملک سے باہر ہیں، حسن نواز، حسین نواز وہ ملک سے باہر ہیں، اسحاق ڈار ملک سے باہر ہیں. اگر ان کے معاملات اتنے صاف شفاف ہیں تو پھر ان لوگوں کو ملک سے باہر بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے فاروق صاحب، نبیل قبول صاحب کی طرف باہر بیٹھے ہیں. ٹھیک، نبیل صاحب کو شامل گفتگو کرتے ہیں. نبیل قبول صاحب، یہ ہمیشہ جب بھی آپ یا آپ سے مراد پاکستان پیپلز پارٹی یا نون لیگ جب کرٹیسائز کرتی ہے اپنے اوپر بننے والے کیسز یا پھر اپنے رہنماؤں یا اپنی لیڈرشپ کی طلبی کے اوپر، تو حکومت پاکستان تحریک انصاف یہی کہتی ہے کہ نہ ہی چیئرمین نیب ہم نے لگایا، نہ اس کے قوانین ہم نے بنائے. اور آج جبکہ نیب اگر اپنی پاورز کو ایکسرسائز کر رہا ہے جو ماضی میں اس نے اس طرح سے نہیں کی، تو آج یہی دونوں جماعتیں شور بھی مچا رہی ہیں اور ملائن بھی کر رہی ہیں. اور اگر اتنے کلیئر ہیں تو اپنے آپ کو پروف بھی کریں، عدالتوں میں جائیں، پروف دیں اور اپنے آپ کو کلیئر کر لیں اگر کچھ نہیں کیا. تو مجھے بتائیے گا کہ کیا واقعی معاملہ ایسا ہی ہے جیسا کہ حکومت کی طرف سے، پی ٹی آئی کی طرف سے کہا جاتا ہے؟ دیکھیے، یہ بات اس لیے ہوتی ہے کہ جب آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب نے جب یہ بات کہی تھی کہ یہ لوگ جتنا شور کر رہے ہیں یہ سب مجھے نظر آ رہے ہیں کہ یہ سب جو ہے جیل جانے والے ہیں. اور یہی ہوا کہ جو وہاں پر اسمبلی میں جنہوں نے تقریریں کی، جنہوں نے شور کیا، یہی ہوا کہ سب کے سب جو ہے وہ جیل میں چلے گئے. اب اس کے بعد کیا ہوا کہ عمران خان صاحب نے جو ہے جو ان کے اپنے ساتھی تھے ان کو بچانے کی کوشش کی. ان کے یہاں تک کہ چیئرمین نیب کا یہ بیان آیا کہ اگر ہم نے ہاتھ ڈالا تو یہ حکومت گر جائے گی. تو یہ سب چیزیں اگر آپ کڑی سے کڑی ملاتے رہیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پھر نیب جو ہے وہ شاید بے بس ہے کہ وہ حکومت کی ہر بات کو مانتی ہے اور حکومت کے کہنے پر لوگوں کو نیب زدہ کرتی ہے. تو حکومت تو کہتی ہے نیب تو ایک آزاد ادارہ ہے، حکومت کہتی ہے نیب ایک آزاد ادارہ ہے، ہمارا کوئی انفلوئنس نہیں اس کے اوپر. حکومت تو بہت کچھ کہتی ہے نا بھائی. حکومت نے تو آج پرائم منسٹر صاحب نے یہ بھی اعلان کر دیا کہ بھائی ابھی اسی کورونا وائرس کے ساتھ آپ لوگوں کو جینا ہے، سب ڈرامے چھوڑو، لاک ڈاؤن شاٹ ڈاؤن کا اپنے کام پہ لگے رہو، سب چیز میں کھول رہا ہوں، یہ آپ لوگوں کے ساتھ چلتا رہے گا، لوگ مرتے رہیں گے،
लोग जो है सेहतमंद भी हो जाएंगे। अब सब काम वाम छोड़ो, सब अपने जो है ना लग जाओ अपने रूटीन पर। ये भी आज हुकूमत ने ऐलान कर दिया कि कोरोना वायरस जो है अब ये आपके साथ उम्र भर रहेगी। तो बात यह है कि देखें, हुकूमत को सीरियसनेस दिखाना चाहिए। अगर किसी को नैब ज़दा आप करते हैं, उसको नैब पे बेचते हो, जिस तरह शायद खाकर अब्बासी सही बोला कि आप 2 तकरीरें कर दे असेंबली में, 2 टॉक शोज कर दे। आप देखें आप अपने चैनल को देख रहे, आपके चैनल के साथ क्या हुआ है, कितने दिन बंद रही। तो मैं आपको और इस सवाल का जवाब क्या दे सकता हूँ। नहीं तो आप समझते हैं कि जिन लोगों को नैब ने गिरफ्तार किया उनका कसूर सिर्फ बोलना था, इसके अलावा और कुछ नहीं? यानी आप कह रहे हैं हुकूमत तनकीद नहीं बर्दाश्त कर सकती? नहीं, नैब के ऊपर तनकीद हम नहीं करते, हम हुकूमत पे तनकीद करते हैं। हम तो हुकूमत को ये कहते हैं कि नैब को आजाद रखे और नैब को काम करने दे। नैब का ये देखे, शहजाद अकबर जो है उसको या तो देखे इतना खिचड़ी पका लेती है ये हुकूमत कि एक ही मिनिस्ट्री में 5-5 लोग लगा लेती है। आपकी इंटीरियर मिनिस्ट्री में इंटीरियर मिनिस्टर अगर है तो आप देखें, आपने आज तक इंटीरियर मिनिस्टर को कभी एक प्रेस स्टेटमेंट देते हुए नहीं देखा होगा, कभी टीवी के सामने नहीं आते हुए देखा होगा। मुझे इतना पता है कि वो कोई साबिता जनरल है शायद, मुझे उनका नाम भी याद नहीं है। मेरे ख्याल में एजाज साहब नाम है उनका। नाम इसलिए याद है क्योंकि शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा के जो है कत्ल के केस में उनका नाम है। तो आप देखें कि ये जितने भी हैं 5 से 10 लोगों को लिया जाता है और हर कोई समझता है। अब जिस तरह इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री है तो इंफॉर्मेशन आप देखें कितने लोग देख रहे हैं। इंफॉर्मेशन को जो है मिनिस्टर भी देख रहा है, स्पेशल असिस्टेंट भी देख रहा है, स्पोक्समैन भी देख रहा है, सब आ गया। तो फिर हम ये कहते हैं कि भाई आपके पास यानी क्या सिर्फ अपने दोस्तों को नौकरियां देने के लिए जगह खाली थे, कि आपने 50-50 स्पेशल असिस्टेंट भी बना लिए, आपने तारीख का सबसे बड़ा काबीना भी बना लिया। और आप जो है जब आपको कोरोना वायरस के ऊपर हम बात करते हैं तो आप कहते हैं कि जी कोरोना वायरस पे आप सियासत कर रहे हैं। जब सिंध के अंदर इकदाम अच्छे हो रहे होते हैं तो वफाक जो है मुदाखलत करती है कि जी लॉकडाउन खत्म करो। हम कहते हैं लॉकडाउन होना चाहिए क्योंकि लॉकडाउन खत्म के क्या हालात हुए हैं। तो लॉकडाउन के मुखालिफ हम हैं, वो हिमायती है, लेकिन कोरोना वायरस पर सियासत हो रही है। अच्छा, आप कह रहे हैं कि इसके ऊपर कोरोना वायरस के ऊपर भी सियासत हो रही है और जो लोग ज्यादा बोल रहे हैं वही नैबज़दा हो भी रहे हैं। माइजा ने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया माइजा हमारे साथ मौजूद होने के लिए। ये मुझे बताइएगा कि जिस तरीके से फारूक से भी बात हुई हमारी, फारूक हबीब साहब हमारे साथ हैं, नबील कबूल साहब ने तो टोटली डिनाई किया उनके पॉइंट ऑफ व्यू को, लेकिन क्या आप अपने ऊपर लगने वाले, आपकी लीडरशिप के ऊपर लगने वाले या नैब में जो केसेस चल रहे हैं उनको क्या आप टोटली डिनाई करते हैं? क्योंकि कहा तो यही जाता है कि नैब, आप और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी दोनों ने जो कवानीन या फिर चेयरमैन थे वो आप ही लोगों ने लगाए। तो अगर आप लोगों के ऊपर इल्जामात हैं या नैब में अगर आपसे सवालात पूछे जाते हैं तो उन सवालात का जवाब देना राइट बनता है, ना कि ये कि आप उसको मलाइन करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इस चीज़ को कम्प्लीटली डिनाई करते हैं और राइट हमारा जो है, जो भी केसेस हमारे ऊपर बनाए गए हमने उनका सामना किया। उसके बाद जो है उनके लिए जो है हमें जब कस्टडी में रखा गया तो कस्टडी में हमारे सारे रहनुमा भी गए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये सारे जो केसेस हैं इनके ऊपर इनके 18 महीने लोगों को अंदर रखा गया लेकिन सबूत सामने नहीं आए। लेकिन इशू ये है कि जब भी कोई इमरान खान साहब की हुकूमत में तनकीद करता है तो ये महज इत्तफाक नहीं होता कि खाकान अब्बासी साहब जिस दिन तकरीर करें उसी दिन उनको नैब का नोटिस आ जाए। ये नोटिस तभी उसी वक्त आते हैं और उनकी टाइमिंग इस तरह के होते हैं जब आपका नैब का और हुकूमत का आपस में गठजोड़ हो और वो जो है प्रेशर डाले और फिर एक महकमा जो है उस प्रेशर के दबाव में जो है या जो भी इनकी आपस में रिलेशनशिप है, इन सारी चीजों को जो है फिर आप देखते हुए यही सामने आता है कि ये, और फिर वन साइडेड जो इत्तेसाब है उससे तो साफ पता चलता है कि इमरान खान क्यों हुकूमत में रहने वाला अराकीन के खिलाफ क्या नैब ने क्या उन्होंने नहीं बुलाया?
جو لوگ حکومت میں پاکستان تحریک انصاف کے چاہے وہ نہیں، پی پی میں گورنمنٹ میں ہو دیکھیں، یا وفاق میں، ان کے اگر خلاف کیا نیب نے ان کو طلب نہیں کیا؟ ان کے خلاف ریفرنسز یا کیسز نہیں ہیں؟ وہ نہیں گئے نیب کے اندر پیشیاں؟ بلائیں نا، بلائیں نیب کے نوٹسز آئے، بلائیں ان کو کسٹڈی میں رکھیں تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ احتساب جو ہے یک طرفہ نہیں ہو رہا۔ آپ بتائیں نا معلم جبہ پہ کون سا نیب نے کس کو پکڑا ہے جہاں پہ پوری کے پی کے کی حکومت ملی ہوئی ہے؟ پھر آپ بی آر ٹی کا بتا دیں، پھر آپ یہ چینی کی رپورٹ ہے جو اس کا کمیشن بنا ہے، اس کی رپورٹ جو ہے وہ ڈیلے ہو رہی ہے، آٹے کی ڈیلے ہو رہی ہے، اس کا بتا دیں۔ ابھی ادویات کا سکینڈل آ گیا ہے، اس کا بتا دیں۔ کوئی بھی نیب میں آپ نے بتا دیں مجھے پکڑا ہو یا ان کا نوٹس آیا ہو، تو ہم لوگ اپریشیٹ کریں گے نیب کو کہ جی وہ ہر طرف جو ہے ایکولی ٹریٹ کر رہے ہیں ہر چیز کو۔ بات سادی سی ہے جی، میں ایز اے پولیٹیکل ورکر سمجھتی ہوں، میری ذاتی یہی اوپینین ہے کہ جب آپ اپنی کارکردگی جو ہے اس کو چھپانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان کا یا کسی ملک کا بھی کوئی ادارہ بھی آپ پہ تنقید نہ کرے، تو پھر آپ ایسے ہی ہتھ کنڈوں کا استعمال کرتے ہیں، اور وہ یہ ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں اور یہ ڈے 1 سے کر رہے ہیں۔ فاروق حبیب صاحب، اس پہ آپ کیا کہیں گے نبیل قبول صاحب کی بات کے اوپر، معاہضہ کے اوپر، کہ گورنمنٹ کے کسی شخص کو جو ہے وہ اس طرح سے کسٹڈی میں نہیں رکھا گیا، نہ بلایا اس طریقے سے گیا، اور پھر وہی بات کہ یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے اوپر ہونے والی کسی بھی تنقید کو آپ برداشت نہیں کرتے؟ دیکھیں بات یہ ہے، جہاں تک رہی بات تنقید کی، تنقید جمہوریت کا حسن ہے، تنقید کریں نہ کریں یہ ان کی مرضی ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس کو ہم جو ہے وہ تنقید کو کھلے دل سے سننے کے عادی ہیں، ہم جمہوری لوگ ہیں، جمہوریت کے اوپر یقین رکھتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو اہم پہلو ہے وہ پہلو یہ ہے کہ ان کو اپنے اوپر جو لگے ہوئے الزامات ہیں ان الزامات کے اوپر ان کو اپنی صفائی پیش کرنی ہے، اور اگر ان کو نیب بلاتا ہے تو یہ نیب کے سامنے جائیں۔ میں نے تو ان کو کہا کہ آدھا خاندان جو ہے وہ مفرور ہے، آدھے لوگ جو ہیں وہ کبھی میڈیکل سرٹیفکیٹس کے پیچھے چھپ جاتے ہیں، کبھی علاج کروانے کے بہانے ملک سے باہر چلے جاتے ہیں۔ اب آپ کے سامنے تازہ معاملہ ہے جو ٹی ٹیز کا معاملہ ہے کہ شہباز شریف کی اور ان کے بچوں کی دولت کے اندر 80% اضافہ ہو جاتا ہے، اور وہ سارا پیسہ جو ہے وہ ٹی ٹیز کے ذریعے آیا ہے، اور جب وہ ٹی ٹیز ان کے اپنے ہی لگائے گئے فرنٹ مینوں کے اکاؤنٹس کے اندر موجود ہیں تو اس کا جواب بھی تو کسی نے دینا ہے نا۔ لیکن فاروق صاحب، اگر ایک طرف آپ بحثیت ایک حکومت بات کرتے ہیں تو وہیں حکومت کے اوپر بھی تو بات یہ کی جاتی ہے کہ معلم جبہ ریفرنس کیس ہے، اس کے علاوہ بی آر ٹی ہے، اس کے علاوہ چینی آٹا بوران سکینڈل جو کیس رپورٹ ہے، آپ کے اوپر بھی اسی طریقے سے وہ کہا جاتا ہے کہ آپ کے خلاف وہ کاروائیاں کیوں نہیں ہوتی ہیں، وہ رپورٹس دب کیوں جاتی ہیں؟ بات یہ ہے کہ حکومت کے سٹنگ منسٹرز کو جو ہے وہ پکڑا گیا، چاہے ولیم خان تھے، چاہے وہ سبطین خان تھے، اس کے علاوہ اور بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ نوٹسز بھی جاری ہوئے، ان کے خلاف انکوائریز بھی ہو رہی ہیں، تحقیقات بھی ہو رہی ہیں، ہم نے تو کسی کو نہیں روکا۔ اور مجھے آپ یہ بتائیں کہ آج تک جو ہے ان کی اپنی حکومت نے جو ہے یہ آٹا چینی کی بات کر رہے ہیں، آٹا چینی کے اندر ان کو اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب اردو ترجمہ آئے گا تو ان کو پتہ چلے گا وہ رپورٹ کیا کہہ رہی ہے۔ وہ رپورٹ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ 22 ارب روپے کی سبسڈی جو ہے وہ جس وزیر اعظم نواز شریف تھے، شاید خاقان عباسی تھے، ان کو دی گئی۔ 1 ارب سے زائد جو ہے وہ سلمان شہباز کی کمپنیوں کو بھی جو ہے وہ سبسڈی دی گئی۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ 2010 کے اندر چینی کا ریٹ بڑھتا، کوئی کمیشن نہیں بنا۔ 2017 کے اندر یہی چینی 70 روپے کلو بکتی رہی جب پی ایم ایل این کی وفاق اور صوبے میں حکومت تھی، لیکن اس وقت جو ہے وہ کوئی کمیشن نہیں بنا۔ اس وقت آپ کو یاد ہوگا ایل ڈی اے میں آگ لگ گئی تھی، میٹرو کے ریکارڈ کو آگ لگ گئی تھی، کوئی معاملہ ہوتا تھا اس کو آگ لگ جایا کرتی تھی۔ اتنی سمجھدار آگ تھی کہ جو صرف جاگ ان کے منصوبوں کو لگتی تھی۔ پچھلے 2 سال میں تو کوئی ریکارڈ نہیں چلا، بلکہ حکومت نے خود انیشیٹو لیا، ایک انکوائری کمیشن بنایا ہے، وہ اپنی ابتدائی رپورٹ لے کر آیا، اس کے اوپر فرانزک آڈٹ ہو رہا ہے جس کے اوپر یہ آج بات کر رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں اسی کمیشن کے سامنے جا کے ان کے شاید خاقان عباسی اور خرم دستگیر بھی پیش ہوئے ہیں۔ تو اگر کمیشن کے سامنے پیش ہو سکتے ہیں تو جب ان کو نیب بلاتا ہے اس وقت بھی پیش ہو جایا کریں، اس وقت پھر بہانے ہیلے بہانے جو ہے وہ تراشتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ نے کہا کمیشن کے سامنے اگر پیش ہو سکتے ہیں تو پھر نیب کے سامنے پیش ہونے میں کیا قباحت ہے جو آپ نے فیکٹ بات کی ہے؟ دیکھیں، ایک بریک مجھے لینی ہے۔ اکاؤنٹیبلٹی سے بھی جمہوریت مضبوط ہوتی ہے، اکاؤنٹیبلٹی سے بھی جمہوریت مضبوط ہوتی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، ایک کمرشل بریک لیتا ہوں جی، بریک کے بعد آؤں گا تو نبیل قبول صاحب آپ سے، پھر معاہضہ آپ سے اسی چیز کے اوپر مزید بات کریں گے کہ اکاؤنٹیبلٹی سے جمہوریت مضبوط ہوتی ہے، لیکن اکاؤنٹیبلٹی کو کیا کوئی مانتا ہے؟ یعنی جس کے خلاف وہ اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہوتی ہے، ہمیشہ اکاؤنٹیبلٹی کو جو ہے وہ
पर्सनल वेंडेटा या फिर सियासी इंतकाम का नाम दे दिया जाता है, ऐसा क्यों? एक ब्रेक के बाद। खुशामदीद आपको कहेंगे एक बार फिर। आप बात कर रहे थे हम अकाउंटेबिलिटी के हवाले से, एहतिसाब के हवाले से। मौजूदा हुकूमत के दौरान जो होने वाला एहतिसाब है उसको नून लीग और पीपल्स पार्टी अपने अंदाज से देख रही है। नबील कबूल साहब जो बात कर रहे थे, फरूक भी, वो कहते हैं कि अकाउंटेबिलिटी भी आपकी डेमोक्रेसी को मजबूत करती है। तो क्या वाकई अकाउंटेबिलिटी अब तक होती हुई इसी तरह से नजर आई है जिससे हमें जमहूरियत मजबूत होती नजर आ रही है? बड़ी अच्छी अकाउंटेबिलिटी है कि आपको जब आपको पीएमएल काफ के वजीर जब आकर मिलते हैं, क्योंकि कल ही मुलाकात उन्होंने की है तारिक बशीर चीमा ने, और प्राइम मिनिस्टर साहब को कहा कि जी आपने नैब को हमारे पीछे क्यों लगाया है, जिस पे इमरान खान ने कहा कि मैंने नहीं लगाया, कहीं और से ये जो है नैब जो है आपके पीछे लगी है। अब मुझे ये समझाएं कि अगर नैब नोटिस भेजती है पीएमएल काफ को और वो चूंकि एलाइज हैं, तो इमरान खान उनको बचाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? तो कहाँ से अकाउंटेबिलिटी जो है ये अकाउंटेबिलिटी आप इसको कहेंगे? अच्छा, आपको लगता है खान साहब बचा रहे हैं? बिल्कुल, खान साहब अपने लोगों को बचा रहे हैं, खान साहब अपने एलाइज को बचा रहे हैं। खान साहब ने अश्योरेंस दी है चौधरी बरादरान को कि नैब आपके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेगा। यही वजह तारिक बशीर चीमा जब गए तो उन्होंने कहा कि अगर यही हालात रहे तो फिर हम अपना रास्ता बदल देंगे। और शहबाज शरीफ की मुलाकात भी हुई है चौधरी बरादरान से, और चौधरी बरादरान बहुत ज्यादा तंग है, और जो पंजाब की हुकूमत है वो बची हुई है और ठहरी हुई है सिर्फ पीएमएल काफ के वोटों से। तो कहाँ से ये जो है बैलेंस अकाउंटेबिलिटी है कि आप चीनी स्कैंडल में और आटा स्कैंडल में जिन लोगों का नाम आया, पहले दिन में आपने उनको मिनिस्ट्री भी अच्छी दे दी, और जो अभी मौजूदा मिनिस्टर्स हैं जिनको नैब के नोटिस भी गए हैं, उनको आपने मिनिस्ट्री से नहीं हटाया। नहीं तो आप कह रहे हैं चौधरी बरादरान तंग क्यों है? वैसे नबील कबूल साहब, क्या वैसे तो सिचुएशन सारी चीजें ठीक चल रही है जी। गवर्नमेंट कहती है पंजाब में हुकूमत ठीक है, बिल्कुल हुकूमत को कोई खतरा नहीं है, 5 साल भी पूरे होंगे। आप एक काम कर लेना, आप चौधरी बरादरान से किसी एक का इंटरव्यू ले ले, आपको पता चल जाएगा कि वो खुश है या तंग है। ठीक आप है, ले लें, आपको पता चल जाएगा। ठीक है नबील कबूल साहब, उनसे बिल्कुल हम इंटरव्यू ले लेंगे, लेकिन आप मुझे बताएं ना कि क्योंकि हुकूमत तो कह रही है कि हमें तो कोई खतरा भी नहीं है, सारी चीजें ठीक है, सब कुछ ठीक है। हुकूमत को इसलिए खतरा नहीं है क्योंकि हुकूमत को कोरोना वायरस से बचा लिया, और खतरा अब आवाम को है कोरोना वायरस से। तो लोगों का सबका जो है ना, पहले महंगाई का शोर मचता था, अब लोग अपनी जान बचाने के लिए जो है ना महंगाई का शोर इसलिए नहीं मचा रहे क्योंकि कोरोना वायरस ने ही आके महंगाई खत्म कर दी। यानी हुकूमत ने महंगाई खत्म नहीं की, कोरोना वायरस ने आके महंगाई खत्म कर दी। कोरोना वायरस की मेहरबानी है कि उसने 80 रुपए का जो है पेट्रोल कर दिया, 80 रुपए का डीजल कर दिया। हालांकि ये 24 रुपए का पेट्रोल मिलना चाहिए, फिर भी जो है वो इतनी कमाई कर रही है हुकूमत। तो ये हुकूमत की क्या मेहरबानी है? मैं समझता हूँ कि अभी इमरान खान साहब ये साल तो उन्होंने कहा है कि पूरा साल जो है कोरोना वायरस के साथ आप लोग जो है जिंदगी बिताओ अपनी और बर्दाश्त करो, और जो बच गया वो सियासत करे, जो मर गया उसके लिए हम वैसे तो जमीन दे नहीं सकते, घर बनाने के लिए, कब्र के लिए आपको 6x6 का जो है 6x12 का प्लॉट दे सकते हैं। कबूल साहब, वो तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी यही कह रही है कि ऐसा लगता है कि हो सकता है शायद जिंदगी भर इसी के साथ चलना पड़े। ये तो WHO भी कह रहा है। तो बस साथ चलना पड़ेगा, जिस तरह एड्स के साथ चलते जिंदगी गुजार ली, इसी तरह इसके साथ भी जिंदगी गुजार लेंगे। क्या करें, ये अल्लाह की तरफ से अजाब आप समझ रहे हैं, और ये अजाब जो है हुक्मरानों के फायदे में जा रहा है। अपना इमरान खान साहब हुकूमत करें, फरूख को जो है मिनिस्टर बनाए, इलेक्टेड लोगों को आगे लेकर आए, अनइलेक्टेड लोगों को जो है पीछे करें, हुकूमत चलाए। नैब को बोल दे भाई ठीक है कोरोना अपनी जगह चलता रहेगा, नैब को लगा दे ऑपोजिशन के पीछे। नैब ने फिर नोटिस भेज दी ऑपोजिशन लीडरों की, बीच में नहीं भेजी थी। अब जब शहबाज शरीफ ने थोड़ा हलचल किया उसको चुप कराने के लिए, फिर नैब ने जो है उसको नोटिस भेज दिया। लेकिन शहबाज शरीफ ने भी जवाब बड़ा अच्छा दिया नैब को कि मेरी जितनी कमाई है वो भैंसों से है, वो भैंसों के दूध बेचने से मेरी कमाई।
مائزہ یہ مجھے بتائے کہ کیا جس طرح سے نبیل قبول صاحب کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے جو ہل جل کی ہے تو اس کے بعد سے جو ہے شہباز شریف صاحب کی ہل جل کے بعد جو ہے نیب دوبارہ سے حرکت میں آ گیا، کیا واقعی چودھری برادران سے میاں شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہو رہی ہے اور چودھری برادران واقعی نالا ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت سے پنجاب میں؟ دیکھیں، جو بات انہوں نے طارق بشیر چیمہ صاحب کی ہے وہ تو آپ کے سامنے ہی ہے، نیوز چینلز نے بھی رپورٹ کی ہے، لیکن یہ مجھے نہیں پتا کہ ملاقات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، میرا نہیں خیال ہوئی ہے، اور یہ اس کا جواب شہباز شریف صاحب یا حکومتی اپوزیشن میں ہمارے ترجمان دیں گے۔ لیکن بات یہ ہے کہ فاروق حبیب صاحب نے بڑا کنوینئنٹلی کہہ دیا کہ نیب کے سامنے یہ لوگ پیش کیوں نہیں ہوتے۔ ہمارے سے زیادہ نیب کے سامنے کون پیش ہوا ہے؟ کتنے لوگ ہمارے نیب کی کسٹڈی میں رہے ہیں؟ اور اب جو ہے ان کے جو شہزاد اکبر ہیں، جب بھی ہماری نیشنل اسمبلی میں ڈیبیٹ ہوتی ہے، اب فی الحال تو کرونا وائرس پہ ہو رہی تھی، شہزاد اکبر صاحب خالی کاغذوں کا دتھا لے کے پریس کانفرنس کر دیتے ہیں۔ ان سے پہلے یہ سوال کیا جائے کہ وہ کس کیپیسٹی میں آ کے جو ہے وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں جب ان کے پاس ثبوت ہی کوئی نہیں ہے۔ اور دوسرا میں یہ پوچھنا چاہوں گی ان سے کہ ڈیلی میل ان کو بلا رہی ہے تو چلے جائیں وہاں جا کے جواب دیں۔ ثبوت نہیں ہے تو چیلنج میں کیوں نہیں یہ کرتے؟ کہہ رہی ہوں، اگر ثبوت نہیں ہے، اگر محض الزام ہے تو کیا چیلنج نہ چیلنج جو انگلینڈ میں انہوں نے ہمارے پہ شہباز شریف صاحب پہ الزام لگایا تھا، اس کو تو اس پہ تو حد کی عزت کا جو ہے اس کو کورٹ میں ہم لے کے گئے ہیں نا۔ باقی جو ہے اب آپ کے سامنے پاکستان میں جو ہے یہ نیب کے نوٹسز آتے ہیں۔ کل شاید فاروق حبیب صاحب نے نہ دیکھا ہو، نہ ان کو نظر آیا ہو، کنوینئنٹلی نظر آتا بھی نہیں ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کو، لیکن آپ نے خود ہی دیکھا ہوگا کہ شاید خاقان عباسی صاحب پہنچے ہوئے تھے نیب، تو نیب نے جا کے کیا کر لیا پھر؟ ان کا کیا ثبوت نکل آئے ہیں ان کے؟ بس یہ نوٹسز اس لیے بھیجتے ہیں تاکہ کسی طرح اپوزیشن چپ کر دے۔ ہم چپ نہیں کریں گے، ہم حکومتی ہم عوام کے نمائندے ہیں، اور عوام کے جو نمائندے ہیں انہوں نے اپنی عوام کی جو مشکلات ہے کرونا وائرس میں، اور جو عوام کو موت کے منہ میں دھکیلا جا رہا ہے، آج جو ہے انہوں نے نہیں کوئی اچھے اقدامات بھی تو ہوں گے نا مائزہ، ایسا تو نہیں ہے حکومت کی طرف سے آج تو انہوں نے پبلک ٹرانسپورٹ بھی کھول دی ہے۔ نہیں کھولنا چاہیے، آج تو انہوں نے پبلک ٹرانسپورٹ بھی کھول دی ہے، تو آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ کس طرح جو ہے عوام اب نہیں، میرے خیال میں تو آپ دیکھیں نا کہ کیسز بڑھیں گے نہیں اب جب عوام جو ہے بس اپنے ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کس طرح سیف رکھتے ہیں۔ ایس او پیز تو فالو نہیں ہو رہے، دکاندار، ریسٹورنٹ، ایس او پی کس نے فالو کرانی ہے؟ کون مائزہ ایس او پی کس نے فالو کرانی ہے؟ ایس او پی تو ہم نے فالو کرنی ہے نا۔ ایس او پی تو جو بزنس مین ہے، ٹریڈر ہے، ٹرانسپورٹر ہے، وہ تو اس نے فالو کرنی ہے۔ دیکھیں، اگر آپ لاک ڈاؤن کھول رہے ہیں تو پھر آپ کی ایڈمنسٹریشن کو انشور کرانا چاہیے کہ پھر آپ کے جو ایس او پیز ہیں وہ عوام فالو کر رہی ہے، نہ کہ آپ کے پرائم منسٹر کہہ دیں کہ یہ عام سا فلو ہے، یہ تو کوئی جان لیوا بیماری وبا ہی نہیں ہے، اس لیے چھوڑے اس کو، یہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر آپ کا ایٹیٹیوڈ یہ ہے تو آپ کے فالوورز تو یہی سمجھیں گے نا کہ اگر وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ یہ تو کوئی بڑی بیماری نہیں ہے تو اس کو جو ہے ہم چھوڑتے ہیں، ہم لوگ دکانوں کا رخ کرتے ہیں، ہم مارکیٹوں کا رخ کرتے ہیں۔ سو میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ ہم لوگوں نے اجلاس اسی لیے انیشیٹ کیا تھا تاکہ ہم کرونا وائرس پہ بات کر سکیں، لیکن پھر ڈیبیٹ اس طرف ہی چلی گئی کہ جو ہے نیب کے نوٹسز آنا شروع ہو جاتے ہیں اور ساری ڈیبیٹ اس طرف چلی جاتی ہے۔ فی الحال ہمیں عوام کی فکر کرنی چاہیے اور عوام کا خیال کرنا چاہیے کہ عوام کو کس طرح جو ہے لاک ڈاؤن ختم کر کے کس طرح ایس او پیز فالو کرانے چاہیے، یہ نہیں کہا جا رہا۔ اور یہ جو ہے لاک ڈاؤن پہ لاک ڈاؤن کھولی جا رہے ہیں اور اس لوگوں کو جو ہے وہ چمگٹے بنا رہے ہیں۔ ساؤتھ پنجاب میں آج اتنے لوگ جو ہیں ٹائیگر فورس کے اکٹھے کیے اسسٹنٹ کمشنر نے اور ان کو اکٹھا بٹھایا ہوا تھا، کوئی ایس او پیز فالو نہیں ہو رہے تھے، کوئی ماسک نہیں تھے، کوئی جو ہے گلوز نہیں تھے۔ اب وہی لوگ ٹائیگر فورس انشور کرائے گی کہ لوگ اندر گھر میں بیٹھیں، یہ کس قسم کا مذاق ہے عوام کے ساتھ؟ چلیں میں فاروق صاحب سے ذرا بات کر لیتا ہوں۔ فاروق صاحب، آپ نے نبیل قبول صاحب کی بات سنی ہے، مائزہ کی آپ نے بات سنی ہے، نبیل صاحب نے جو بات کی ہے اس پر میں چاہوں گا ذرا پہلے تو اس پہ دیتے ہیں، پھر کرونا پہ بھی بات کر لیں گے کیونکہ کافی بات اس پہ ہوتی رہی ہے، لیکن جو بات امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ یہاں پہ
नैब नोटिसेस खास तौर के ऊपर, और फिर जिस तरीके से असेंबली में इज़हार ख्याल, तो सर पेश तो हो रहे हैं फरूख साहब, ना सिर्फ शाहिद खाकान अब्बासी बल्कि बाकी लोग तो पेश हो रहे हैं, और फिर अगर आपके पास अगर कोई प्रूफ्स हैं तो असल चीज़ है एग्जीक्यूशन की, सजाओं की। अगर सजा नहीं होगी फिर तो लोग कहेंगे, चाहे वो अपोजिशन हो या अवाम, वो कहेंगे कि इसको जी पर्सनल वेंडेटा या पॉलिटिकल जो है विक्टिमाइजेशन का ही निशाना बनाया जा रहा है। देखें, आगे सजा हुई तो है, नैब ने अपना रेफरेंस बनाया, उस रेफरेंस के अंदर नवाज शरीफ को सजा हुई। वो अलग बात है कि वो इलाज करवाने गए और 6 हफ्तों का कह के गए थे, अभी तक ना तो इलाज शुरू हुआ ना वो वापस आए। बरतानिया का वजीर आजम जो है वो कोरोना से 1 हफ्ते के अंदर ठीक होके आ जाता है। वहाँ का हेल्थ सिस्टम बहुत अच्छा है जिसके ऊपर इनको भी यकीन था, लेकिन अभी तक मियां नवाज शरीफ साहब ठीक होके नहीं आए। दूसरा ये है कि नैब में जो है वो मेडिकल सर्टिफिकेट्स भी जाना शुरू हो गए हैं। पहले हमने देखा था कि कोई बीमार होता था तो इम्तिहान में जाते वक्त या किसी की नौकरी के ऊपर मेडिकल सर्टिफिकेट देता था। अब पता चला है कि नैब ने भी मेडिकल सर्टिफिकेट जो है वो कबूल करना शुरू कर दिए हैं। नहीं तो मामला ये है कि नैब कबूल नहीं कर सकता वैसे मेडिकल सर्टिफिकेट। देखें, हमें तो ये पता था कि जो है वो शहबाज शरीफ साहब की शुगर मिलें भी हैं, उनका स्टील का कारोबार भी है और बड़ा अल्लाह ताला का उनके ऊपर फजल व करम है। लेकिन ये पता चला कि 10 भैंसे भी हैं उनके पास और बड़ा प्रॉफिट का कारोबार है, बड़ा प्रॉफिट का कारोबार 10 से ज्यादा हो गई है। नबील कबूल साहब कह रहे हैं कि और अल्लाह का फजल हो गया, काफी बरकत पड़ गई है। तो मैं समझता हूँ कि काफी लोग नहीं, लेकिन मुझे एक बात बताएं, अच्छा चले मुझे एक बात बताएं, शहबाज शरीफ साहब से इंस्पायर होंगे और मैं तो खुद सोच रहा हूँ कि मैं भी भैंसों का कारोबार शुरू कर लेता हूँ। गबोल साहब ने तो यकीनन शुरू भी कर लिया होगा, ये सोच नहीं रहे होंगे। मैंने शहबाज साहब को खत है कि मुझे जो है ना आप 10 भैंसें मुझे भी लेकर दे पंजाब से एज अ गिफ्ट, ताकि मैं भी ये काम शुरू करूं कि भैंसों से इतनी कमाई है, दूध से इतनी कमाई है कि आप देखें नैब आपको बुला लेती है। तो हम तो नैब जाने के लिए तैयार है, लेकिन आपको कमाई चाहिए। फरूख अभी साहब, मुझे लगता है कोई शहबाज शरीफ साहब ने कोई पायलट प्रोजेक्ट जो है वो शुरू किया, जो उन्होंने अपने आप से शुरू किया और काफी कामयाब हो गया। नहीं तो फरूख साहब की पोजीशन में फरूख साहब आपकी खान साहब ने भी तो देखे ना मुर्गियों का और अंडों का फार्मिंग का, पोल्ट्री फार्मिंग का, उन्होंने भी तो मशवरा दिया था ना। तो अगर ये चीज अगर इससे जरा आमदन अगर बंदा कोई कमा रहा है, विद प्रॉफिटेबल काम है काफी ज्यादा, अगर आप इसको जो है वो सही तरीके से करें तो प्रॉफिटेबिलिटी तो आपकी आ जाएगी। आप इसके लोकल मार्केट में करेंगे, बाद में आप एक्सपोर्ट भी करना शुरू करें इसे। बिल्कुल आपने बात बिल्कुल ठीक की है और यकीनन जो है वो इससे जो है वो काफी लोगों को तरगीब हासिल हुई होगी और काफी लोग जो है वो इससे मोटिवेट हुए होंगे। आप देखना ये है कि शायद खाकान अब्बासी जो है वो शायद घोड़ों का कारोबार निकाल रहे हैं, जो और लोग पेश होते हैं बहुत सारे पता चले वो गधे चाइना एक्सपोर्ट करते हैं। तो बहुत सारे कारोबार इस किस्म के जो है वो आपको और भी नजर आएंगे। जो नहीं मुझे चले अच्छा चले मुझे ये बताएं जो नबील साहब ने, आपको पता है कि कतरी खाद का जमाना तो चला गया, अब इस किस्म की बातों का जमाना और सिलसिला जो है। अच्छा मुझे एक बात बताएं, नबील कबूल साहब ने एक बात की बताई है मुझे, और मुझे ये आप बताएंगे, चले ये आप बता दें कि क्या शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है चौधरी बरादरान से इस तरीके से, और वाकई चौधरी बरादरान पंजाब में और आपकी पीटीआई से नाला इस वक्त परेशान है इस वक्त आप लोगों से? देखें, बात यह है कि जो सियासी जमातें होती हैं, मैं समझता हूँ उनके आपस में राब्ते भी होते हैं, रवाबित भी होते हैं। नबील कबूल साहब ने बात की, मेरी तो ना ऐसी कोई नजर से बात गुजरी, ना जो है वो दोनों जमातों की तरफ से जो है इस किस्म की मुलाकात के हवाले से कोई मामला सामने आया। लेकिन अगर माजी में देखा जाए तो माजी की तो बेशुमार तलखियां हैं और वजीर आला उन्होंने परवेज लाई को बनाना था 97 के अंदर, शहबाज शरीफ ने जो है वो नवाज शरीफ ने अपने भाई शहबाज शरीफ को बना दिया था और उसके बाद जो है वो बैरून मुल्क चले गए थे। यही वजह थी इनकी आपसी इख्तलाफात की भी और एक दूसरे के साथ जो है वो हाथ में लाने के भी रवादार नहीं थे। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो काफ लीग है, चौधरी परवेज लाई, चौधरी बरादरान, वो हुकूमत के इत्तेहादी है, हुकूमत के साथ रहेंगे और मैं समझता हूँ कि ये इत्तेहाद कायम दायम रहेगा और ये पूरे 5 साल इत्तेहाद जो है वो पूरा करेगा। बहुत लोगों की ख्वाहिश हो सकती है, बहुत लोग जो है वो इसके ऊपर अपनी पेशन गोइयां कर सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि किसी को कोई कामयाबी हासिल नहीं होगी। जहाँ तक यही बात नैब को डिक्टेट करने के हवाले से या ये करने के हवाले से, ये अगेन मैं कहूँगा कि ये एक सियासी इल्जाम तराशियां हैं, वो जितनी मर्जी आप कर लें, लेकिन मैं समझता हूँ कि नैब का एक अपना मैंडेट है, नैब अपने मैंडेट के अंदर रह के काम कर रहा है, वो उनको उनका काम करने दें। बाकी आप हुकूमत की पॉलिसीज के ऊपर आपको इख्तियार है, आप जितनी मर्जी तनकीद करें वो तनकीद हम खुल के सुनेंगे आपकी। लेकिन जहाँ तक ये है कि पैसे का सवाल है वो तो फिर पूछा भी जाएगा नैब।
ٹھیک ہے، بریک لیتے ہیں جی فاروق صاحب، ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد آئیں گے فاروق حبیب، مائزہ حمید اور نویل قبول صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. کمرشل بریک کے بعد پروگرام کو مزید آگے بڑھائیں گے. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. نویل قبول صاحب، ضرورت سا لاسٹ پارٹ میں ذرا بات کر لیتے ہیں کہ اس وقت سندھ میں جو کیسز ہے کرونا کے وہ زیادہ اور رپورٹ ہو رہے ہیں. مجھے بتائیے گا کہ کیا جس طریقے سے وفاقی حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ تمام چیزوں کو کھول دیا جائے، سندھ حکومت بھی اس سے اتفاق کرتی ہے؟ کیونکہ سندھ اور وفاق میں اس معاملے کو لے کے کافی زیادہ تنقید ہوتی رہی ہے اور کافی زیادہ ایک دوسرے کے اوپر اس معاملے کو لے کر بھی الزامات عائد کیے جاتے رہے ہیں. دیکھیں، سندھ حکومت تو پہلے دن سے مخالف تھا لاک ڈاؤن کھولنے کا، لیکن چونکہ عوام کا بھی پریشر بہت تھا اور ٹریڈرز کا بھی پریشر بہت تھا، پلس فیڈرل گورنمنٹ کا بھی پریشر بہت تھا، تو پھر ہمیں کھولنا پڑا. لیکن ہم نے پھر بڑے سخت ایس او پیز جو ہے وہ لگائے ہیں، لیکن ہم نے دیکھا کہ پبلک ایس او پیز کو جو ہے وہ اگنور کر رہی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا مارکیٹیں بھی جو ہے وہ بھری ہوئی ہیں، سب کچھ بھرا ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ عید کے بعد جو ہے جو مجھے لگ رہا ہے کہ آج سندھ کے اندر کوئی تقریباً 14,000 سے اوپر وائرس ڈیٹیکٹ ہوئے ہیں، اور عید کے بعد مجھے لگتا ہے کہ یہ کوئی 30 سے 40,000 کراس کر جائے گا. تو کیا سندھ دوبارہ لاک ڈاؤن کرنے کی پوزیشن میں ہے یا خواہش رکھتا ہے کہ ان کیسز کے بڑھتے ہوئے کیسز پر دوبارہ لاک ڈاؤن کر دیا جائے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں ہم پوزیشن میں تو ہے. لا اینڈ آرڈر کے لحاظ سے ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسی نے بڑا سخت لاک ڈاؤن کیا تھا، اور ہم جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اگر سخت لاک ڈاؤن ہوگا تو زیادہ کچھ نہیں، لیکن ہم کم سے کم نمبرز کو جو ہے کنٹرول کر سکیں گے. ٹھیک ہے. اور اگر ہم خدا نخواستہ نمبرز کنٹرول کر نہیں سکے تو پھر ہمارے پاس ہسپتالوں میں بیڈز نہیں ہوں گے، وینٹیلیٹرز نہیں ہوں گے. بلکہ آج میرے ایک بہت بڑے ڈاکٹر سے بات ہو رہی تھی، بہت بڑے ہاسپٹل کے ڈاکٹر سے، تو وہ بتا رہا تھا کہ ایسے بھی کورونا کے کیسز ہمارے پاس آئے ہیں کہ وہ ڈیٹیکٹ ہوئے ہیں اور اگلے دن مر گئے کارڈیک اریسٹ سے. اور ایسے بھی کیسز آئے ہیں جن کو جو ڈیٹیکٹ نہیں ہوئے اور وہ جو ہے کڈنی فیلئر سے مر گئے یا کارڈیک اریسٹ سے مر گئے، اور ان کو کوئی یعنی کورونا کا ڈیٹیکٹ ہو، لیکن سمپٹمز جو ہے وہ کورونا والے تھے. تو یہ جو ٹیسٹنگ والی جو کٹ ہے، ٹیسٹنگ والی کٹ 70% آپ کو بتا سکتی ہے، 30% ایرر لاتی ہے. تو آپ اس 30% ایرر کی وجہ سے اموات ہوتے ہیں. تو یہ ایک بڑا مشکل وبا ہے اور ایک بہت بڑا مشکل یہ ایک بڑا خطرناک صورتحال ہے. اچھا قبول صاحب، مجھے یہ بتا دیں، سندھ حکومت عید کے اجتماعات پر کوئی غور کر رہی ہے؟ کیا عید کے اجتماعات ہوں گے سندھ کے اندر؟ میرے خیال میں ہوں گے، ہونا چاہیے، لیکن وہ پھر اسی طریقے سے ہوں گے جس طرح مسجدوں میں جو ہے ڈسٹنس رکھ رہے ہیں، جس طرح مسجدوں میں ابھی جو ہے تراویحیں ہوئی ہیں، اور جس طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ دوسرے صوبوں میں بھی ہو رہی ہے. ابھی دیکھیں، ہمیں اس کورونا وائرس کے ساتھ چلنا ہے. اب ہم 2-3 سال تک تو لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے نا، نہیں تو ہم بھوکے مر جائیں گے. مطلب موت ہمارے لیے آگے بھی ہے اور پیچھے بھی ہے، مرنا تو ویسے بھی ہے. تو اگر ہم مریں گے، مقصد بھوک سے مریں گے یا کورونا سے مریں گے، یہ ہمیں فیصلہ کرنا ہے. تو کورونا سے ہم پھر بھی بچ سکتے ہیں. لوگ ریکوری جو ریٹ ہے، بڑا اچھا ریکوری ریٹ ہے، مورٹیلٹی ریٹ بہت کم ہے. تو ہم کم سے کم یہ بھی سوچیں کہ پبلک کو کس طریقے سے، معیشت کو، اکانومی کو کس طرح جو ہے نقصان نہ پہنچے. ٹھیک ہے. مائزہ، آپ کی کمنٹس اس کے اوپر کہ اس سچویشن کے اندر جو صورتحال ہے، یقیناً دونوں طرف ہمیں سامنا ہے. ایک طرف اکانومی ہے، دوسری طرف ہمارے پاس جو ہے وہ بھوک اور افلاس بھی ہے. یقیناً پوری دنیا اس سے متاثر ہے. کیا ہی بہتر نہ ہو کہ اس چیز کے اندر وفاقی حکومت جو اقدامات اٹھا رہی ہے اس کے اوپر بجائے تنقید کرنے کے کچھ تو اچھے کام بھی کر رہی ہوگی پی ٹی آئی کی حکومت؟ ہم تو تنقید نہیں کر رہے، ہم تو سمپلی پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ آپ ہمیں کوئی پالیسی بتا دیں کہ کرونا وائرس پہ ان کی پالیسی کیا ہے. ہم نے تو صرف 2-3 پوائنٹس پن پوائنٹ کیے ہیں کہ آپ بتا دیں کہ آپ کی کنٹینمنٹ اسٹریٹجی کیا ہے، آپ کی اکنامک اسٹریٹجی کیا ہے، آپ کی کمیونیکیشن اسٹریٹجی کیا ہے. کیونکہ عام عوام کو تو جو ہے اس وبا کی سیریسنس کا ابھی تک اس طرح اندازہ نہیں ہوا.
وہ تو لاک ڈاؤن تھا جس کی وجہ سے لوگ باہر نہیں نکل رہے تھے. اب تو لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے نمبرز میں باہر نکل رہے ہیں. آپ کو محسوس ہوگا پی ٹی آئی کی اب تک کوئی اسٹریٹجی سامنے نہیں آئی؟ نہیں بالکل نہیں آئی. آپ دیں نا ریٹن کوئی آئی ہو, ہمیں کوئی پیپر پہ ملی ہو کہ جی آپ کی کیا اسٹریٹجی ہے, لاک ڈاؤن اسٹریٹجی کیا ہے آپ کی, آپ کس قسم کون سے شعبوں کو لاک ڈاؤن کریں گے, کون سے شعبوں کو کھولیں گے, آپ کن کن دنوں میں لاک ڈاؤن کریں گے, کن دنوں میں لاک ڈاؤن کم کریں گے. آپ تو آ کے صرف ٹی وی پہ ایک اناؤنسمنٹ کر دیتے ہیں اور اس کے بعد آپ اس کو عوام کو ان کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ اناؤنسمنٹ تو کر دی لاک ڈاؤن کی, لیکن ہمیں یہ تو نہیں پتا کہ کون سے شعبے کی لاک ڈاؤن ہوئی ہے, کون سے کی نہیں ہوئی. باقی جو ہے آپ دیکھیں, میرا تو اندازہ یہی ہے کیونکہ روز کے کیس بڑھ رہے ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ آج ڈاکٹرز نے یہ بھی کہا ہے کہ اب ٹیسٹنگ کا کوئی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ جس طرح ہرڈ امیونٹی کی طرف جا رہی ہے یہ ساری وبا, اس میں تو اب لوگوں کو ہسپتالوں میں علاج کرانے کی زیادہ ضرورت پڑے گی. ٹیسٹنگ کو تو چھوڑ دیں, اب ٹیسٹنگ کا کیا فائدہ ہوگا, کیونکہ یہ تو اب جمگٹوں کے طور پہ لوگ باہر نکل رہے ہیں. تو اس چیز کو انشور نہیں آپ کرا سکتے, تو نہ ہمیں یہ آؤٹ لائن کیا گیا. سو انفارچونیٹلی میں سمجھتی ہوں کہ عمران خان صاحب نے اس کو بڑی بری طرح ہینڈل کیا ہے, اور اس کے جو ہے ریزلٹس جو ہے آنے والے دنوں میں بہت برے آئیں گے. ٹھیک ہے, اکنامک پالیسی جو ہے اگر وہ آؤٹ لائن کر دیتے اور بتاتے کہ اکنامکلی یہ کس طرح جو ہے ہینڈل کریں گے ایک سیکٹر کو, تو شاید جو ہے لوگوں کو بزنس کانفیڈنس آ جاتا ہے, وہ شور ہو جاتے کہ انہوں نے یہ کس طرح اپنا بزنس چلانا ہے اور کن ایس او پیز کے ساتھ چلانا ہے. لیکن ہمارے سامنے کچھ نظر نہیں آیا. سندھ حکومت جو ہے اس کو ان کا جو ہے ایڈمنسٹریشن ہم نے دیکھی ہے, ہمیں اسے اپریشیٹ کرنا چاہیے. جس طرح سندھ حکومت نے جو ہے پچھلے دنوں میں جو ہے لاک ڈاؤن کو انشور بھی کیا اور وہ ایس او پیز کو بھی فالو کرایا. اگر یہی چیزیں باقی صوبے میں کرائی جاتی تو پھر آبویسلی کنٹینمنٹ اسٹریٹجی سامنے آتی ہے اور ہمیں پتہ چلتا کہ کیا ان کی کنٹینمنٹ اسٹریٹجی ہے. میں فاروق صاحب سے اس کا جواب لے لیتا ہوں. عمران خان صاحب خود آئیں گے, صرف ایک منٹ مجھے دے دیں, عمران خان صاحب آئیں گے اور آ کے ذرا کوئی پالیسی اسٹیٹمنٹ دیں گے, کیونکہ وہ ہیلتھ منسٹر بھی ہیں, لیکن انفارچونیٹلی وہ بھی ایک بادشاہ سمجھتے ہیں اپنے آپ کو, وہ عوام کو جواب دے نہیں سمجھتے اپنے آپ کو. فاروق صاحب, جس طرح زمائزہ کہہ رہی ہیں, کوئی بقول ان کے کہ کوئی کنکریٹ یا ان ریٹن آؤٹ لائنز یا اسٹریٹجی اب تک نہیں آئی گورنمنٹ کی, صرف ٹی وی پر آ کر پریس کانفرنسز یا میڈیا سے ایڈریس کرنے کے بعد ہمیں اسٹریٹجی پتہ چل جاتی ہے کہ کون سے شعبے کھولنے کون سے نہیں, اور اس میں بھی کنفیوژن ہے, کوئی کلیئرٹی نہیں ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ کلیئرٹی تو ان کے اپنے اندر نہیں ہے. معاملہ یہ ہے کہ جو ہے یہ پہلے کہتے تھے کہ اپنی پارٹیوں کے جو اجلاس ہیں وہ ورچوئل اجلاس کرتے تھے, وہ زوم کے اوپر بیٹھ کے اجلاس کرتے تھے, اسکائپ کے اوپر کرتے تھے, اور بعد میں ریکوزیشن جمع کروا دیتے ہیں کہ اسمبلی کا فزیکل سیشن بلا لیں. سیشن بلا کے جو ہے وہ پھر شہباز شریف صاحب خود نہیں آتے. ہمیں تو پتا چلا تھا کہ لندن سے کوئی ٹارزن آیا ہے جو کورونا کا مقابلہ کرے گا, لیکن یہاں پر پتا چلا تو جو ہے وہ باہر ہی نہیں آ سکتے, اسمبلی کے اجلاس میں بھی نہیں آ سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے بات کی کہ حکومت کی کیا حکمت عملی ہے. دیکھیں حکومت کی حکمت عملی تو ڈے ون سے جو ہے وہ بڑی واضح ہے کہ سب سے پہلے تو جو ہے وہ نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی بنائی گئی تاکہ کوارڈینیشن ہو سکے. تمام صوبوں کے جو وزیر اعلیٰ اس کے اندر موجود ہیں, لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لوگ موجود ہیں, فوج پاکستان کے لوگ اس میں موجود ہیں, اس میں ایکسپرٹس کی رائے لی جاتی ہے. ایک اپنا جو ہے وہ اختلاف بھی ہوتا ہے, لیکن ایک کنسنسس کے ساتھ فیصلے بھی کیے جاتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب ہم اس جگہ پر پہنچ گئے ہیں کہ جس طرح جسد عمر صاحب نے بھی بتایا کہ جب کرونا کا معاملہ آیا تو 450 ٹیسٹ کرنے کی کیپیسٹی صرف پورے پاکستان کے اندر. آج جو ہے وہ آپ 13 ہزار ٹیسٹ آپ نے گزشتہ روز کیے ہیں, 3.5 لاکھ ٹیسٹ پورے ملک کے اندر ہو چکے ہیں. انہوں نے اکنامیکلی بات کی, اس ملک کے اندر سیلاب بھی آئے, زلزلے بھی آئے, لیکن اس کا پیسہ بھی جو ہے وہ جعلی اکاؤنٹس میں جمع ہوتا رہا یا بیرون ملک منی لانڈرنگ ہوتی رہی. یہاں پر فرق یہ ہے کہ غریب کا پیسہ غریب کو دیا گیا ہے. 144 ارب روپیہ کیش تقسیم کر دیا گیا ہے. ابھی 75 ارب روپیہ 35 لاکھ مزدوروں کے اندر تقسیم ہونے جا رہا ہے. 50 ارب روپے سے جو ہے وہ تاجروں کو 3 ماہ کے بل جو ہے وہ معاف کر دیے گئے ہیں. انٹرسٹ ریٹ کو جو ہے وہ نیچے لے کر آیا گیا ہے. اسی طریقے سے لوگوں کی لون پیمنٹس جو ہیں وہ ان کی ڈیفر کر دی گئی ہیں تاکہ بزنس کو سہارا دیا جا سکے. ایکسپورٹ سیکٹر کے وہ واپس کیے. تو یہ سب وہ حکمت عملی ہے, اسٹریٹجیز ہیں, پالیسیز ہیں جو حکومت نے عمل درآمد کیا. صرف ان کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ یہ تعصب کی نظر سے نہ دیکھیں, یہ ایک پوری ایک دیکھیں, اس نگاہ سے دیکھیں کہ جس سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا فائدہ ہوا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ.
بہت شکریہ فاروق صاحب، بہت شکریہ آپ کا، مائزہ حمید آپ کا بہت شکریہ، نبیل قبول صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ پروگرام کا وقت ختم ہو، کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے، اللہ حافظ۔